اس کے مضافاتی اضلاع کی مجموعی آبادی لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں میں ہے. نشتر اسپتال کا فیز 2 آج سے 10 سال پہلے بن جانا چاہیے تھا. میں سمجھتا ہوں یہاں نشتر فیز 2 ہی کافی نہیں بلکہ لاہور و دیگر شہروں کی طرح ملتان میں کئی بڑے اسپتال بننے چاہیے. لیکن ایک خادم اعلی عوام کی خدمت کی بجائے اپنی تشہیر پر زیادہ توجہ دیتے تھے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت 6 پیٹ اور ICU وغیرہ بنائے جائیں گے. رواں بجٹ میں اس کے لیے فوری طور پر 2.5 ارب روپے مہیا کر دیے گئے ہیں. M4 موٹر وے، بھاولپور ہائی وے، مظفر گڑھ ڈی جی کان ہائی وے، ملتان سکھر نئی موٹر وے جیسی 4 اہم شاہراہوں کے سنگم پر واقع ہونے کی وجہ سے ملتان نشتر اسپتال فیز 2 جغرافی اہمیت کی حامل ہے. اس میں روگ ایکسیڈنٹ کے مریضوں کو پہنچانے میں آسانی ہوگی کیونکہ نشتر اسپتال کی قدیمی عمارت چاروں طرف سے آبادی اور تجارتی مراکز میں گھری ہوئی ہے. فیز 2 کی 57 ایکڑ پر تعمیر سے نہ صرف نشتر اسپتال پر مریضوں کا بوجھ کم ہوگا بلکہ علاج کی بہترین بیڈ کا بلاک بنے گا. اور تیسرے فیز میں میڈیکل کالج اور پیرا میڈیکل کالج اور نرسنگ کالج تعمیر ہوں گے. نشتر اسپتال 20 بیڈ پر مشتمل ایمرجنسی وارڈ بھی تعمیر کی جائے گی. نشتر اسپتال کے فیز 2 کے تعمیری منصوبے کو جلد از جلد تکمیل اس موقع پر میں یہ عرض کرنا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ آپ کی حکومت پرویز الہی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں نئی OPD نئے بلاک کے منصوبے پر بھی کام کر رہی ہے جس کی لاگت 2 ارب روپے سے زائد ہے. اس منصوبے کی تکمیل سے 280 بیڈز کے اضافے کے ساتھ صرف فیز 2 اسپتال بنا رہی ہے بلکہ پرانے نشتر اسپتال میں فارمیسی اور سٹور بلاک وغیرہ بھی بنائے جا رہے ہیں اور اس میں جدید طبی آلات بھی مہیا کیے جا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی ترجیحات میں صحت اور تعلیم سرے فہرست ہیں. انصاف کارڈ کا منصوبہ اپنی نوعیت کا منفرد خانیوال میں 1,68,000 انصاف کارڈ فراہم کیے جائیں گے. پاکستان رکاوٹیں عوامی خدمات کی راہ میں حائل نہیں ہو سکتی. اس کے علاوہ انشاءاللہ اس بجٹ میں جو کام بھی عمل میں لایا جا رہا ہے جسے انشاءاللہ جنوبی پنجاب میں محرومیوں کا خاتمہ ہوگا. جس طرح ہمیشہ سے ہوتا تھا کہ فنڈز کی انشاءاللہ یہ جنوبی پنجاب ترقی کی طرف گامزن ہوگا. بلکہ یہ نہیں انشاءاللہ آج میں ڈیرہ غازی خان بھی جا رہا ہوں, وہاں بھی ہم صحت کے جو پروجیکٹس ہیں ان کا بھی اعلان کر رہے ہیں. یہ انشاءاللہ سلسلہ ہمارا چلے گا, عوام کی خدمت کا سفر جاری رہے گا. میں آپ لوگوں کا تمام آئے ہوئے مہمانان گرامی کا